अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, मेरा नाम समरीन और आपका नाम वलीद। आपका नाम वलीद है। अच्छा, हम लोग एपिसोड 6 के साथ आपके साथ हाजिर हैं, आपके पास हाजिर हैं। और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं इब्राहिम अहमद वलीद? हम लोग पढ़ने जा रहे हैं नमाज के औकात और रकातें और सफ़र की नमाज भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो नमाज, कितनी नमाज़ें दिन भर में हम पर फ़र्ज़ हैं? 5। कौन कौन सी? ज़ोहर, फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, ईशा। शाबाश। अब इनकी रकातें कितनी हैं ये भी देखेंगे। फजर में कितनी? 2 सुन्नत 2 फ़र्ज़। शाबाश। ज़ोहर में 4 सुन्नत 4 फ़र्ज़ 2 सुन्नत 2 नफिल। असर में 4 सुन्नत 4 फ़र्ज़। मगरिब में 3 सुन्नत 2 3 फ़र्ज़ 3 नफिल 3 फ़र्ज़ 2 सुन्नत 2 नफिल। शाबाश। ईशा में 4 सुन्नत 4 फ़र्ज़ 2 सुन्नत 3 वितर और 2 नफिल। अब हम इन सब में देखते हैं कि असर में और फजर में, इन दो सिर्फ नमाज़ों में आप देख रहे हैं कि नफिल नहीं है ना। तो ये जो 2 नफिल एक्स्ट्रा लिखे हुए हैं यहाँ पर, इसका मतलब ये है कि इन नमाज़ों में आप एक्स्ट्रा नफिल पढ़ सकते हैं जितने चाहें। अगर किसी का दिल चाह रहा है मज़ीद नमाज़ पढ़ने का, या उसका वो देखता है कि नमाज का वक्त हो रहा है और शायद ज़ोहर पढ़ लिया उसने, अब उसका दिल चाह रहा है और नमाज़ पढ़ने का, तो वो 2 नफिल और एक्स्ट्रा पढ़ सकता है। या अगर चाहे तो और ज़्यादा, जितने भी चाहे वो 4 भी पढ़ सकता है, 6 भी पढ़ सकता है, 8 भी पढ़ सकता है, लेकिन कैसे पेयर्स में पढ़ सकता है, 2-2 करके। 4 नफिल नहीं पढ़ सकता एक साथ, समझ आई? एक नियत में 2-2 नफिल, 2-2 नफिल करके पढ़ सकता है। तो हम देख रहे हैं कि असर की नमाज में और कौन सी नमाज में नफिल नहीं पढ़ सकते? फजर यानी असर की नमाज और फजर की नमाज, इन दोनों के अंदर आप देखिए क्या चीज़ सिमिलर है। क्यों इसमें नफिल नहीं है? क्योंकि जब फजर की नमाज होती है ना, तो फजर की नमाज के फ़ौरन बाद सूरज निकल रहा होता है, ठीक है। उस टाइम पे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए, उस टाइम पे हमें नमाज़ पढ़ने का हुक्म नहीं है। क्यों? क्योंकि जो पता है आपको, बहुत सारे और भी रिलीजन है ना दुनिया में और भी लोग जो है वो कुछ और चीज़ों को भी इबादत करते हैं ना। आपको पता है सूरज की भी इबादत होती है, पता है आपको ये बात? तो जैसे जब सूरज निकल रहा होता है ना, तो कुछ लोग जो लोग सूरज की पूजा करते हैं, वो सूरज निकलते टाइम सूरज की इबादत करते हैं। इसलिए हमें इस टाइम पे नमाज़ पढ़ने का हुक्म नहीं है, ताकि हम इस टाइम पे नमाज ना पढ़ें बस। और असर के टाइम क्या हो रहा होता है? सूरज गुरूब हो रहा होता है, सही है। तो गुरूब जब असर की नमाज़ पढ़ लेते हैं ना हम, उसके बाद हम एक्स्ट्रा नवाफिल नहीं पढ़ सकते। क्यों? क्योंकि नमाज के बाद सूरज नीचे जाने लगता है, और उस टाइम पे भी जो लोग सूरज की पूजा करते हैं तो शायद वो लोग उस वक्त भी नमाज़ पढ़ते हों। उस वक्त नमाज नहीं, उनके उस वक्त कोई ना कोई वो इबादत करते हैं उस टाइप की। तो हमें उस टाइम पे भी नमाज यानी एक्स्ट्रा नवाफिल पढ़ने का हुक्म नहीं है, ठीक है। अच्छा जी, अब देखें कि हमारे पास ना 2 किस्म की सुन्नतें होती हैं। कौन कौन सी? एक कौन सी? गैर मुक़्क़दा और मुक़्क़दा। गैर मुक़्क़दा कौन सी सुन्नत होती है? जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कम पढ़ी हैं, ज़्यादातर छोड़ी हैं। और मुक़्क़दा सुन्नतें कौन सी हैं? जो उन्होंने ज़्यादातर पढ़ी हैं और कभी छोड़ी हैं। अच्छा, मुक़्क़दा सुन्नतें पूरे सारी 5 नमाज़ों में कितनी हैं? 12 हैं। तो ये देखें, असर की जो शुरू की 4 सुन्नतें हैं जो मैंने डॉटेड लिखी हैं, और जो इशा की शुरू की 4 सुन्नतें हैं, ये दोनों सुन्नतें, ये दोनों टाइम की 4-4 सुन्नतें, ये गैर मुक़्क़दा हैं। यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें कभी कभी पढ़ा है, तो हम इसे कभी कभी पढ़ सकते हैं। ऐसा नहीं कि हमेशा ही छोड़ दें हम इनको। सुन्नत क्या है? सुन्नत का मतलब क्या होता है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि सुन्नत के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो काम जैसे किया है ना, हमें बिल्कुल वैसे का वैसा ही करना है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़्यादातर उनको छोड़ा है और कभी कभी पढ़ा भी है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमें कभी कभी इसे
پڑھنا بھی چاہیے. ایسا نہیں کہ ہم ہمیشہ ہی عصر میں 4 فرض پڑھیں اور کبھی 4 سنتیں پڑھیں ہی نا, کبھی کبھی پڑھ بھی لینا چاہیے, ہے نا. اور عشاء میں بھی شروع کی 4 سنتیں کبھی کبھی پڑھ لینی چاہیے. اور اگر کوئی لمبی عبادت لمبی زیادہ ہو جاتی ہے اور ہم تھکے ہوئے ہیں عشاء کی نماز میں, تو ہم 4 سنتیں نہیں بھی پڑھیں تو کوئی بات نہیں. پھر 12 سنتیں جو موقدہ سنتیں ہیں, جو ٹوٹل اگر آپ ساری دیکھیں فجر میں 2 ہو گئیں, ظہر کی کتنی ہیں 6 ہیں, تو کتنی ہو گئیں 6 + 2 8, اور مغرب میں کتنی ہیں سنتیں 2, تو 2 6 8 + 2 10, اور عشاء میں کتنی ہیں 2, تو عشاء کی 10 + 2 12. تو یہ 12 سنتیں کون سی ہو گئیں موقدہ. موقدہ کا مطلب ہے یہ زیادہ تر پڑھی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, زیادہ تر پڑھا ہے اس کو, اکثر پڑھتے تھے, کبھی کبھار کبھی بہت شادر نادر اسے چھوڑا بھی ہے. تو موقدہ سنتیں پڑھنے کا ثواب کیا ہے؟ جنت میں جائیں گے. جو دن بھر میں 12 سنتیں پڑھے گا وہ جنت میں جائے گا. اس کا مطلب کیا ہے کہ سنتیں پڑھنے کا بہت زیادہ ثواب ہے نا. فرض تو آپ کے اوپر فرض ہے نا, یہ تو آپ نے پڑھنے ہی ہیں, اگر چھوڑیں گے تو گناہ ہوگا. اور سنت پڑھیں گے, اگر سنت بھی پڑھیں گے, سنت چھوڑنے کا گناہ نہیں ہے. جیسے یہاں پر یہ جو سنتیں ہیں کبھی کبھی اگر پڑھی ہیں اور کبھی نہیں پڑھی ہیں, اور کبھی انسان کوئی تھک گیا ہے, نہیں یا ٹائم نہیں ہے, اسے کہیں جانا ہے, تو وہ کبھی سنت نہیں پڑھا تو اس کا گناہ نہیں ملے گا, لیکن ثواب میں کمی ہو جائے گی, ہے نا. بہت زیادہ ثواب جو اس کا مل رہا ہے وہ نہیں ملے گا, ہے نا. تو ہمیں اس کا ثواب تو ہمیں لینا ہے نا, ہمیں تو زیادہ سے زیادہ ثواب چاہیے نا اللہ تعالیٰ کی طرف سے, تو ہمیں سنتیں بھی پڑھنی چاہیے. اور نوافل کے بارے میں نے کیا بتایا, کون سی 2 نمازوں میں نفل نہیں ہوتے؟ عصر اور فجر اور عصر میں نوافل نہیں ہوتے. شاباش. اب ان کے علاوہ ہم سفر میں دیکھتے ہیں. اگر ہم کسی سفر پر ہیں, صحیح ہے, سفر کرنے جاتے ہیں, جیسے ہم جاتے ہیں دوسرے شہر چلے جاتے ہیں, یا پھر ہم سفر پہ جاتے ہیں, جیسے کسی کے جیسے دور ہم گاؤں گئے تھے تو تھوڑا سا دور, جیسے سفر کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ایک ہی شہر کے اندر کہیں, اگر آپ کسی خالہ ماموں کے گھر گئے ہیں تو اس کا مطلب سفر ہو گیا. سفر کا مطلب ہوتا ہے تھوڑا سا شہر کی حد سے باہر چلے جانا. تو جب آپ ایسے کسی جگہ پہ دور چلے جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے, آپ سفر کی ٹائم کی نماز پڑھتے ہیں, صحیح ہے. یعنی ساری نمازوں کی رکعتیں کم ہو جاتی ہیں, کچھ کم ہو جاتی ہیں, کچھ اللہ تعالیٰ ہلکا کر دیتے ہیں عبادت کو. کیسے کہ جو فرض ہے نا سارے, ان سب کو کیا کر دیتے ہیں ہاف. جتنے بھی 4 فرض ہیں وہ کیا ہو جاتے ہیں 2, اور جو 3 ہیں وہ کیا ہوں گے, وہ 3 ہی رہیں گے. جو 3 ہیں وہ 3 رہیں گے. 3 تو صرف ایک ہی نماز میں ہے نا, کون سی, مغرب میں. باقی دیکھیں فجر میں ہیں ہی 2, تو وہ تو 2 ہی رہیں گے, ہے نا. ظہر میں کتنے ہیں 4, وہ کتنے ہو جائیں گے 2. عصر میں کتنے ہیں 4, وہ کتنے ہو جائیں گے 2. مغرب میں کتنے 3, تو کتنے ہو جائیں گے 3 ہی رہیں گے. عشاء میں کتنے 4, وہ کتنے ہو جائیں گے 2. اور سفر کی نماز میں آپ سنتیں نہیں پڑھتے, کیونکہ فرض بھی تو آدھے ہو گئے نا. تو سنتیں اگر نہیں پڑھنا, اگر آپ نہیں پڑھ سکتے, سفر کیوں کرتا ہے انسان, سفر ایک مشکل ٹائم ہوتا ہے نا. جیسے سفر میں انسان, جیسے ہم ٹرین میں جاتے ہیں, پلین میں جاتے ہیں, یا بس میں جاتے ہیں, تو مشکل ہوتی ہے. اگر فرض کریں بس رکی بھی ہے اور بس میں لوگ جو ہے وہ نماز پڑھنے کے لیے اتریں اور پھر پوری نمازیں پڑھیں, تو سب لوگوں کو ڈسٹربنس ہوگی نا. اور ہو سکتا ہے کہ کوئی نان مسلم بھی ہو بس میں, اور وہ کہیں یہ لوگ تو مسلمان اتنی لمبی نمازیں پڑھتے ہیں اور ہمیں لیٹ ہو جاتا ہے, یہ اتنے عجیب لوگ ہیں اور ان کو اتنا خیال نہیں ہے کہ باقی لوگ انتظار کر رہے ہیں نا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے سفر کے لیے ہمیں ہلکی نماز پڑھنے کا حکم دیا. تو سنتیں نہیں پڑھنی چاہیے اگر آپ ایسی سچویشن میں ہوں کہ آپ بالکل ہی کسی کا راستہ رک رہا ہے. اب جیسے ٹرین میں بھی اکثر لوگ نماز پڑھتے ہیں تو راستے میں نماز پڑھنے لگتے ہیں. ٹرین کے راستہ جو ہوتا ہے, اب کسی کو باتھ روم جانا ہے اور راستے میں لوگ نماز پڑھ رہے ہیں, اور پوری نماز پڑھ رہے ہیں, فرض کرو اتنی دیر تک پورے 4 فرض پڑھ رہے ہیں, پوری 4 سنتیں پڑھ رہے ہیں پورا, تو کتنی دیر لگ جائے گی. کسی کو ایمرجنسی میں واش روم جانا, وہ جا بھی نہیں سکتا, ہے نا. اس لیے ہلکی نماز پڑھنی چاہیے. دوسری بات کیا ہے, اور سنتیں آپ نوافل ویسے پڑھ سکتے ہیں, اس کے علاوہ سفر میں ذکر زیادہ کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے, ذکر, جیسے اللہ اکبر, استغفر اللہ, سبحان اللہ, کیا کرنا چاہیے, اور ذکر ڈبل کرنا چاہیے. کیونکہ نماز کم ہو گئی نا, تو نماز پڑھنے میں تو مشکل ہوتی ہے, لیکن منہ سے ذکر کرنا تو مشکل نہیں ہے نا. تو سفر میں زیادہ ذکر کرنا چاہیے.